كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة معنعل كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم وبعد. قال الله تعالى ومن يطع الله ورسوله فمن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. جو شخص اللہ کی اطاعت کرے اور رسول کی اطاعت کرے اور اللہ سے خوف اور ڈرے وہ یتقی اور تقوی اختیار کرے اللہ فرماتے ہیں فاولائکہم الفائزون یہی لوگ کامیاب ہیں. تو اللہ کے رسول کی اطاعت میں اللہ کی اطاعت میں اسی طرح اللہ کی خشیت میں اور اللہ سے ڈرنے میں انسان کے لیے کامیابی ہی کامیابی ہے. تو اگر کوئی کامیابی چاہتا ہے تو اس کے لیے اللہ رب العالمین نے راستے بتا دیے ہیں کہ اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو اور دل میں اللہ کا خوف اور ڈر پیدا کرو یقیناً تم کامیاب ہو جاؤ گے. تو اس کے بعد آج کا جو درس ہے انشاءاللہ کل الحمدللہ جیسا کہ معلوم ہے حدیث معنن کا درس ہوا اور حدیث معنن وہ حدیث ہے جس میں راوی اپنے شیخ سے روایت کرتے ہوئے عن کا ذکر کرے اور اس کی تفسیر گزر چکی. ایک چیز اور باقی ہے اور مختصر ہے حدیث معنن. ایک ہوتی ہے معنن عین کے ساتھ معنن عین کے ساتھ جس میں ان کا ذکر ہو جس میں ان کا ذکر ہو راوی اپنے شخص مالک ان زہری ان نافع. اور ایک ہوتی ہے معنن معنن یا معنن معنن یا معنن معنن یا معنن یعنی اس میں راوی اس کا معنی یہ ہے معنن کا گزرا لیکن اب معنن یا معنن جس میں راوی اپنے شیخ سے روایت کرتے ہوئے یہ کہے کہ ان فلانن قال قضا کہ فلاں آدمی نے اس طرح کا ان فلانن وہ حدیث ہے جس میں راوی ان کا ذکر کرے کیا لفظ ہے ان کا یا ان کا ذکر کرے تو وہی اس کا بھی حکم وہی ہے جو معنن کا حکم ہے. اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ کیا یہ مقبول ہے یا مقبول نہیں ہے. جیسا کہ معنن حدیث کے بارے میں گزرا کچھ علماء کہتے ہیں کہ حدیث معنن مقبول ہے کچھ کہتے ہیں کہ مقبول نہیں ہے اور کچھ کہتے ہیں کہ اس کی شرائط ہے اگر راوی ثقہ ہو اور مدلس نہ ہو اور اسی طرح اس کا لقاء ثابت ہو تو اس کا آنانا مقبول ہے اور تو اسی طرح اس میں بھی اختلاف ہے. امام احمد کہتے ہیں کہ ان اور ان دونوں برابر نہیں ہیں اور جمہور کہتے ہیں کہ نہیں معنن یعنی جس میں ان کا ذکر ہو ان فلانن تو وہ بھی اسی طرح کے اس کا بھی حکم یہی ہے انن کا جو اس میں اختلاف ہے وہ اسی میں اختلاف ہے ان شرائط کے ساتھ اگر راوی ثقہ ہو مدلس نہ ہو اور اسی طرح لقاء ثابت ہو تو اس کا یہ انن کہنا قبول کیا جائے گا. کیونکہ جب تلمیز نے اپنے شیخ سے سنائے تو کسی بھی لفظ کے ساتھ ادا کرے تو اس کا یہ لفظ مقبول کیا جائے گا قبول کیا جائے گا لیکن چند شرطوں کے ساتھ جیسے گزری وہ مدلس نہ ہو اور ثقہ ہو اور لقاء ثابت ہو. جیسے اس کی مثال اور ہوا اور ہوا عن عائشہ اور ہوا ان عائشہ قالت ان عائشہ رضی اللہ عنہا قالت ان عائشہ انہا قالت یا ان عائشہ قالت تو یہ متصل ہے اور وہ ان عائشہ انہا قالت لیکن اگر عروہ نے یہ چیز سنی ہے تب لیکن اگر عروہ بیان کر رہے ہیں کہ عائشہ نے اللہ کے رسول سے کہا کوئی چیز یا اللہ کے رسول سے کوئی بات پوچھی تو ایسی صورت میں وہ متصل نہیں ہوگا کیونکہ عروہ اس وقت حاضر نہیں تھے سوائے یہ کہ سیدہ عائشہ بیان کرے کہ مجھ سے اللہ کے رسول نے بیان کیا مجھ سے اللہ کے رسول نے بیان کیا. تو اگر عروہ سیدہ عائشہ کے بھانجے ہیں ان کا سما ثابت ہے بہت سارے ان سے روایتیں ہیں لیکن ہو سکتا کوئی قصہ بیان کرے جس کو اس نے سنا نہ ہو
تو ایسی صورت میں انّا یہاں کا لفظ ذکر کرنا کیا ہوگا؟ صحیح نہیں ہوگا. یعنی ہو سکتا ہے وہ مرسل ہو, ہو سکتا ہے مرسل ہو, اور ہو سکتا ہے اس نے سنا بھی ہو, یعنی دونوں چیزیں اس میں موجود ہیں. لیکن اس کا ذکر زیادہ نہیں آتا ہے, جو ان ہے وہی لفظ استعمال ہوتا ہے اکثر سنندوں میں, ان زیادہ ہوتا ہے اور یہ ان آخر میں استعمال ہوتا ہے, بہت ہی آخری سنند میں. ہاں تو صحابی جو بھی لفظ کہے, ان کہے یا ان کہے یا قال کہے یا ذکر, جو بھی کہے وہ سب کے سب صحیح ہے, لیکن صحابی کے علاوہ. اور ان کا اکثر لفظ آخر میں استعمال ہوتا ہے اکثر یعنی, لیکن جو استعمال ہوتا ہے وہ یہ ان ہوتا ہے. اور اسی طرح ان اور انا کا کبھی استعمال سننے کے لیے یا اپنے شخص سنا اس کے بارے میں استعمال نہیں ہوتا, بلکہ دوسرے معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے کبھی کبھی. جیسے ابو اسحاق سبعی کہتے ہیں, ابو اسحاق السبعی, ان ابی الاحوص, ان ابی الاحوص, ان الخوارج خرجوا علیہ, خرجوا علیہ فقتلوہ. فقتلوہ یہاں کیا کہہ رہے ہیں؟ ابو اسحاق ابو الاحوص سے روایت کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں خوارج اس کے اس پر خوارج نے ان پر حملہ کیا, فقتلوہ, اس کو قتل کر دیا. تو ابو الاحوص کہہ رہے ہیں کہ مجھے خوارج نے قتل کر دیا, تو ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا, کیونکہ وہ تو قتل ہو چکے ہیں, تو کیسے بیان کریں گے؟ ان ابو اسحاق کہتے ہیں ان ابی الاحوص ان الخوارج خرج والے فقتلوہ, ابو الاحوص کہتے ہیں کہ خوارج اس پر آئے اور انہوں نے ان کو قتل کر دیا, خوارج نے ان کو قتل کر دیا. تو ابو اسحاق ان کا لفظ استعمال کر رہے ہیں, جس میں یہ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے اس نے سنا ہو اور ہو سکتا ہے نہ سنا ہو, لیکن یہاں پر یقین ہے کہ اس نے سنا نہیں ہے, یہاں پر یقین ہے کہ سنا نہیں ہے. تو کہتے ہیں کہ یہاں ان جو اتصال یا انقطاع کے لیے استعمال ہو وہ نہیں ہے, بلکہ یہاں پر ان کے بعد کوئی لفظ محذوف ہوتا ہے. اے ان قصت, ان قصت ابی الاحوص, ابو اسحاق بیان کرتے ہیں ابو الاحوص کے قصے کے بارے میں, کیا قصے کے بارے میں یا ان کی شان کے بارے میں. تو ان سے پہلے کوئی لفظ محذوف ہے, یعنی ان کے بعد کوئی لفظ محذوف ہے. تو یہ لیکن یہ بھی کم استعمال ہوتا ہے, اکثر جو استعمال ہوتا ہے وہ ان استعمال ہوتا ہے, اور اس کے بارے میں علماء کا اختلاف گزرا. تو حدیث معنن وہ حدیث جس میں راوی اپنے شیخ سے روایت کرتے ہوئے لفظ ان کا ذکر کریں اور اس کا حکم گزر چکا. آج کا جو درس ہے وہ حدیث مبہم کے بارے میں, حدیث المبہم, الحدیث المبہم, مبہم. مبہم کے معنی ہے غیر معروف چیز, یعنی امر المبہم معاملہ واضح نہیں ہے, طریق المبہم راستہ واضح نہیں ہے. تو آدمی واضح کب نہیں ہوتا ہے؟ جب اس کا نام نہیں ہوتا ہے. ایسی ہی جیسے رجلن, رجلن یا شیخن یا ثقتن, تو یہ سب کے سب کیا ہے؟ مبہم ہے, معلوم نہیں ہے کون ہے, نام معلوم نہ ہو تو اس کو کہتے ہیں مبہم. تو پہلے وہ میں نظم لکھ دیتا ہوں, بعد میں انشاءاللہ اس کا ترجمہ اور تشریح آ رہی ہے. امام بیقونی نے فرمایا وَمُبْهَمٌ مَا فِيهِ رَاوٍ لَمْ يُسَمْ, کہ مبہم وہ حدیث ہے جس میں راوی کا نام نہ لیا گیا ہو. وَمُبْهَمٌ مَا فِيهِ رَاوٍ لَمْ يُسَمْ, اصل میں لَمْ يُسَمْ کیا ہے؟ تشدید ہے, لیکن نظم کی وجہ سے تخفیف ہے, لَمْ يُسَمْ, کہ مبہم وہ حدیث ہے جس میں راوی کا نام نہ لیا گیا ہو, جس میں راوی کا نام نہ لیا گیا ہو. جیسے عن رجل قال شیخ, تو یہ نام نہیں ہے. قاضی, ہاں قال قاضی نام نہ ہو. اب مبہم کی تعریف لکھیے, مبہم کی تعریف, مبہم وہ حدیث ہے جس کی سند میں یا متن میں
کوئی راوی غیر معین ہو, جس کی سند میں یا متن میں غیر معروف ہو, سند یا متن میں راوی کا نام معلوم نہ ہو, جیسے رجل یا شیخ یا ثقت, تو یہ اس کی تعریف ہے. اب مثال کے ذریعے انشاءاللہ واضح ہو جائے گا. پہلے سند کے اندر کرتے ہیں, حدثنا کون, امام احمد, حامیم, حامیم یعنی مسند احمد, حدثنا معاویہ, امام احمد, حامیم یعنی مسند احمد, معاویہ, حدثنا زائدہ, جی حدثنا معاویہ, حدثنا زائدہ, عن الاعمش, عن الاعمش, عن رجل, عن رجل, عن ابن عمر, عن ابن عمر, عن النبي صلى الله عليه وسلم, صلى الله عليه وسلم, يغفر الله للمؤذن منتهى أذانه أذانه ويستغفر له ويستغفر له ويستغفر ويستغفر له كل رطب ويابس سمع صوته حدیث کیا ہے؟ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا, یغفر اللہ للمؤذن منتہا اذانے, کہ اللہ رب العالمین اذان دینے والے کو جہاں تک اس کی آواز پہنچتی ہے اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے, اور ہر نیلی چیز اور سوکھی چیز اس کو اس کے لیے مغفرت دعا کرتی ہے. ہر سوکھی چیز اور بھیگی ہوئی چیز, یعنی ہر چیز اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے, ہر تازی اور ہر خشک چیز اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے, اور جہاں تک اس کی آواز پہنچتی ہے اللہ رب العالمین اس کو معاف کر دیتا ہے. اب جو محل استشهاد ہے یہاں پر کیا ہے, معاویہ سے روایت کرتے ہیں امام احمد, وہ کہتے ہیں زائدہ, یہ دونوں کے دونوں ثقہ ہیں, عن العامش وہ بھی ثقہ ہیں, سلیمان بن مہران, عن رجلن, عن رجلن, وہ عامش روایت کرتے ہیں کسی ایک آدمی سے, اور آپ کو معلوم ہے جب تک راوی کا نام معلوم نہ ہو ثقہ ہے کہ نہیں ثقہ ہے اس کی روایت مقبول نہیں ہوتی ہے, تو یہاں پر انہوں نے ان رجلن کہا. وہ روایت کرتے ہیں عن ابن عمر, عبداللہ بن عمر سے, وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے بیان کیا, یغفر اللہ للمؤذن, تو یہاں پر جو محل استشهاد ہے وہ کیا ہے کہ ان رجلن آیا ہے. تو یہ حدیث مبہم ہے, کیا ہے, یہ حدیث مبہم ہے, کیونکہ اس میں ان رجلن کا لفظ آیا ہے یا رجل کا لفظ آیا ہے, تو یہ حدیث مبہم ہے, اور سند کے اندر کہاں پر ہے, سند میں ہے. تو اس کا کیا حکم ہے آگے انشاءاللہ آ رہا ہے. پہلے جو یا جو لفظ ہے منتہا اذان ہے, یہ حدیث تو ضعیف ہے, جو حکم ہے سامنے ہے اس پر, ہو سکتا ہے دوسری سند سے علماء اس کو حسن کر دیتے ہوں اور دوسری روایتیں مروی ہوں, لیکن یہاں سامنے جو ہے وہ حدیث ضعیف ہے, کیونکہ راوی مبہم ہے, اس کے بارے معلوم نہیں ہے سکا ہے کہ نہیں سکا ہے. لیکن بہرحال منتہا اذان ہے, جہاں تک اس کی آواز پہنچتی ہے وہاں تک اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو اس کا تین چار معنی بیان کی گئی ہے, ایک تو جہاں تک اس کی آواز پہنچتی ہے اللہ رب العالمین
اتنی مسافت تک اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے. یعنی اگر گناہ جسم ہو اجسام ہو جائیں اور اتنی مسافت تک پھیل جائیں تب بھی اللہ ان سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. دوسرا معنی ہے کہ اللہ رب العالمین جہاں تک یہ آواز پہنچتی ہے اس کی اتنے مدت اور وقت میں جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں اللہ اس کے معاف کر دیتے ہیں. یا اللہ رب العالمین جو بھی وہاں پر لوگ ہوتے ہیں اس کی آواز کو سنتے اور آتے ہیں تو ان کی وجہ سے اللہ ان کو معاف کر دیتا ہے. یا جو لوگ ان کی آواز کو سنتے ہیں وہ ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں, اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں تو اللہ اس کی وجہ سے ان کو مؤذن کو معاف کر دیتا ہے. لیکن مؤذن کے لیے دوسری حدیثیں بھی ثابت ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان اطول الناس یوم القیامت اناقن المؤذنون, سب سے زیادہ لمبی گردن والے قیامت دن مؤذنین ہوں گے. تو لمبی گردن سے بھی مراد علماء کا اختلاف ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ حقیقت میں ان کی لمبی گردنیں ہوں گی اور معلوم ہوگا کہ یہ لوگ دنیا میں اللہ کا نام بلند کرتے تھے. اور دوسرا معنی ہے کہ اس سے مراد مرتبہ اور شان ہے کہ ان کا بہت مرتبہ آگے اور بڑا ہوگا. بہرحال یہ مثال ہوئی سند کے اندر راوی کا مبہم ہونا. یس تغفر لہو کل رطب و یابسن, سمیا سوت ہوں یابسن, یابس مانا خشک اور رت مانا تر و تازی چیز. عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا معاوية حدثنا زائدة عن الأعمش عن رجل عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم يغفر الله للمؤذن منتهى أذانه ويستغفر له كل رطب ويابس سمع صوته. جو بھی اس کی آواز کو سنتا ہے اللہ رب العالمین ان کو اس چیز کا مکلف بناتا ہے کہ اس کے لیے مغفرت کی دعا کریں. یہ سنن کے اندر ہوا. اب آئیے متن کے اندر آسان ہے. متن میں اگر راوی اس کا انشاءاللہ حکم آ رہا ہے, لیکن مثال متن کے اگر متن میں راوی مبہم ہو یا عورت مبہم ہو تو سنند پر یا حدیث پر اس کا کچھ اثر نہیں پڑتا ہے. وہ حدیث صحیح ہی ہے کیونکہ وہ صحابی ہیں یا کوئی بھی ہوں, لیکن سنند کے صحیح ہونا یا نہ ہونا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ان رجلن قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم اجاہد قال الک ابوان قال نعم قال ففیما فجاہد. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ ایک آدمی آئے تو ان رجلن یہ کون ہے, ایک آدمی ہے مبہم ہے لیکن متن میں ہے. کیا ہے؟ متن میں ہے. تو متن میں کبھی راوی مبہم ہوتا ہے, یعنی آدمی مبہم ہوتا ہے, کبھی معلوم ہوتا ہے دوسری سند سے, کبھی معلوم نہیں ہوتا ہے, کبھی معلوم ہوتا ہے اور کبھی معلوم نہیں ہوتا ہے. تو اس سے سند میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے, لیکن اس سے انشاءاللہ مبہم کے جاننے کے فوائد آگے آئیں گے. ایک اور حدیث ہے تو یہاں پر ایک آدمی نے کہا اللہ کے رسول میں جہاد کرتا ہوں, تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ کہاں, تو اللہ کے رسول نے فرمایا جاؤ ان میں جہاد کرو, یعنی ان کی خدمت کرو تم کو جہاد کا ثواب ملے گا. دوسری حدیث ہے ابو ہریرہ کہتے ہیں خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول نے ہمیں خطبہ بیان کیا. وقال ایوہ الناس ان اللہ وقال ایوہ الناس قد فرض اللہ علیکم الحج فحجوا فقال رجل یا رسول اللہ اکل عام یا رسول اللہ فسکت حتی قالها ثلاثا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ہمیں خطبہ دیا اور کہا کہ اے لوگو اللہ رب العالمین نے تم پر حج فرض کیا ہے, فحجوا تو حج کرو. اور یہ حدیث بخاری میں ہے, پہلے والی حدیث بھی بخاری میں ہے. تو ایک قال رجل تو ایک آدمی نے کہا, میلے استشا کہا قال رجل ایک آدمی نے کہا اکل عام یا رسول اللہ کہ یا اے اللہ کے رسول کیا ہر سال حج فرض ہے؟ تین مرتبہ اس آدمی نے کہا, اللہ کے رسول خاموش رہے. تو یہاں پر کیا ہے قال رجل ایک آدمی نے کہا, تو یہ مبہم ہے کیا ہے لیکن متن میں ہے, متن میں ہے. اور اس کے بارے میں علماء بیان کرتے ہیں کہ وہ اقرب بن حابس ہے. کون ہے؟ اقرب بن حابس, یعنی دوسری سند میں معلوم ہوا کہ کہنے والا اقرب بن حابس تھا. تو کبھی متن میں راوی معلوم ہوتا ہے کبھی معلوم نہیں ہوتا ہے. تو خاموش رہے اللہ کے رسول تین مرتبہ اور آگے لمبی حدیث ہے. تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی کے بعد کہا کہ اگر میں کہتا نام تو اللہ وجبت تو واجب ہو جاتا ہر سال تم کو حج کرنا پڑتا اور تمہاری طاقت نہ ہوتی, تو جب تک میں تم کو چھوڑ دوں تو مجھے چھوڑ دو. اور پہلے کے لوگ ہلاک کیوں ہوئے؟ بے کثرت سوالہم و اختلاف الانبیاءہم, زیادہ سوال کرنے سے اور نبیوں سے اختلاف کرنے کی وجہ سے. زیادہ جو سبب تھا وہ نبیوں سے اختلاف کرنے کی وجہ سے. اگر سوال ضرورت ہو تو پوچھ سکتے ہیں, لیکن جو سوال غیر ضروری وہ پوچھنا صحیح نہیں ہے.
اور خاص کر کے جب نبی کا زمانہ ہو, کیونکہ وہاں پر وحی اتر دیے. لیکن ویسے اللہ نے کہا فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, اگر تمہیں معلوم نہ ہو تو پوچھو. لیکن نبی کے زمانے میں کا مسئلہ الگ ہوتا ہے, اور اسی طرح اختلاف کے ساتھ اگر سوال آتے ہیں تو غلط چیز ہے. ورنہ سوال کرنا يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَحِلَّةِ يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ, قرآن میں اللہ نے صحابہ کرام کے بارے میں کہا ہے کہ وہ آپ سے پوچھتے ہیں, تو سوال کرنا مضمون نہیں ہے. لیکن وہ سوالات جس سے غلط فہمی ڈالنا ہو, یا جو صحیح سوالات نہ ہوں, یا جس میں اختلاف مراد ہو. پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب میں تمہیں حکم دوں تو تم اس پر عمل کرو, اور جب میں کسی چیز سے تمہیں روکوں تو اسے رک جاؤ. تو یہاں پر قال رجل, اسی طرح عورت بھی کبھی مبہم ہوتی ہے سند میں بھی اور متن میں بھی. تو متن میں جیسے ایک حدیث مشہور ہے, سعد بن سعد السعیدی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جاءت امراۃ الی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ایک عورت اللہ کے رسول کے پاس آئی, اور پھر شادی کا لمبا قصہ ہے. تو اسی طرح عورت کا بھی کبھی ابہام ہوتا ہے متن میں اور سند میں بھی, لیکن سند میں بہت کم, عورتوں روایت کرنے والی عورتیں بہت ہی کم ہیں. ہاں وہ والی حدیث لمبی حدیث ہے, جاءت امراۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقط یا رسول اللہ جی تو احب لک نفسی, ایک عورت آئی اور کہا اے اللہ رسول میں آپ کے پاس آئی ہوں تاکہ میں اپنا نفس آپ کے حوالے کروں, آپ کو ہبا کروں, اور یہ نبی کے لیے خاص تھا, کسی کے لیے جائز نہیں کہ عورت ہبا کرے تو قبول کر لے, بغیر ولی کے بغیر نکاح بغیر ولی کے بغیر ایجاب و قبول کے نکاح نہیں ہوتی ہے. لیکن نبی کے لیے خاص تھا کہ اگر کوئی عورت کہے اپنا نفس ہبا کرے تو جائز تھا. خالصۃ لک من دون المومنین, آپ کے لیے خاص ہے, مومنوں کے لیے جائز نہیں ہے. تو یہ لمبی حدیث ہے. تو یہاں پر عورت کا ذکر ہے. ابن حجر کہتے ہیں کہ مجھے اس عورت کا نام معلوم نہیں ہوا, نام معلوم نہیں ہوا. بہرحال کبھی عورت کا نام معلوم ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا, جیسے آدمی کا. اب یہ مثالیں ہوئی حدیث مبہم کی تعریف اور اس کی مثالیں. اب حدیث مبہم کا کیا حکم ہے؟ حدیث مبہم کا نہیں, مبہم اگر سند کے اندر راوی مبہم ہے تو سند پر اثر پڑتا ہے اور اس کا حکم آ رہا ہے. اگر متن میں راوی مبہم ہے یعنی صحابی مبہم ہے آدمی مبہم ہے تو سند پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے. سند صحیح سند کے اعتبار سے ہوتی ہے یا سند کے اعتبار ضعیف ہوتی ہے. لیکن سند کے اندر اگر راوی معلوم, متن میں راوی معلوم نہیں ہے مبہم ہے یا عورت, تو اس پر حدیث پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے چاہے معلوم ہو یا نہ ہو. نہیں, اس کو راوی نہیں کہیں گے, اس کو کہیں گے مبہم آدمی ہے بس. لیکن راوی نہیں کہیں, راوی کہیں گے جو حدیث کو روایت کرنے والے ہیں, سند والوں کو راوی کہیں گے تاکہ تمیز ہو جائے کہ کون راوی ہیں اور کون آدمی بیچ میں ذکر ہیں. تو بہرحال جو مبہم متن میں ہوتا ہے اس سے سند کا کوئی تعلق نہیں ہے. اب مبہم حدیث کا کیا حکم ہے؟ مبہم حدیث کا کیا حکم ہے؟ تو مبہم حدیث اصل میں ضعیف ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ اصل میں ضعیف ہوتی ہے, کیونکہ سند کا دار و مدار کس پر ہے؟ سند متصل ہو اور راوی عادل و ثقہ ہو. تو جب آدمی کا نام ہی نہیں معلوم ہے تو کیسے معلوم ہوگا کہ یہ آدمی ثقہ اور عادل ہے؟ تو نام ہی نہیں معلوم ہے, تو ایسی صورت میں مبہم راوی کو ثقہ ہے کہ نہیں ثقہ یہ اللہ کو معلوم ہے, لیکن معلوم نہیں ہے وہ ثقہ ہے کہ نہیں ثقہ, اس وجہ سے اس کی حدیث وہ ضعیف ہو جائے گی جب تک معلوم نہ ہو کہ کون ہے کون نہیں ہے. اب یہ مبہم راوی کس طرح سے جانیں گے, کس طرح سے جانیں گے؟ تو دوسری سندوں کے ذریعے, دوسری کتابوں کے ذریعے, یہاں دیکھیں گے وہاں دیکھیں گے, ہو سکتا ہے کہیں اس کا نام معلوم ہو جائے, تخریج کریں گے. اگر معلوم ہو جائے پھر بعد میں دیکھیں گے کہ یہ ثقہ ہے کہ نہیں ثقہ ہے. اگر ثقہ ہے تو قابل قبول ہے, اور اگر ثقہ نہیں ہے تو قابل قبول نہیں ہے. اور اس میں اور بھی چیزیں ہیں کہ اپنے شیخ سے سنا ہے کہ نہیں سنا ہے, اور اگر ضعیف ہے تو وہ روایت ضعیف ہو جائے گی, یعنی ویسے بھی ضعیف ہے, اور اگر جاننے کے بعد معلوم ہوا کہ جو مبہم آدمی تھا وہ ضعیف تھا, نام معلوم ہو گیا بعد معلوم ہو کہ ضعیف ہے, تو یہ اور حدیث ضعیف ہو جائے گی. اب مبہم کے فوائد کیا ہیں, یعنی مبہم حدیث کے فوائد کیا ہیں, یا مبہم سند کے اندر جو جانتے ہیں کہ مبہم کون ہے کون نہیں ہے, اس کے جاننے سے کیا فائدہ ہوگا؟ تو اگر متن میں ہے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ معلوم ہوگا کہ یہ صحابی ہے, تو اس سے مرتبہ ملے گا کہ یہ صحابی ہے, ان کا بہت بڑا مرتبہ ہے. ہو سکتا ہے وہ آدمی منافق ہو تو اسے اس کی مذمت اور برائی ہوگی. متن میں مبہم آدمی کی جاننے کا فائدہ, اور اسی طرح ہو سکتا ہے اس صحابی کی کوئی فضیلت ہو, اس مبہم آدمی کوئی فضیلت ہو, جب معلوم ہو گیا کہ یہ فلاں آدمی کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا ہے تو ہماری محبت اسے اور بڑھ جائے گی.
یہ متن میں مبہم آدمی ہوتا ہے اس کے جاننے کے فوائد، اور اسی طرح ہو سکتا ہے متن کے اندر کوئی ایسا مسئلہ ہو جو دوسری حدیث سے ٹکرا جا رہا ہو، تو ہو سکتا ہے ہم جان لیں کہ کون ہے، تو ہو سکتا ہے یہ معلوم ہو کہ کب یہ مسلمان ہوا ہے کب نہیں ہوا ہے، تو اس کے ذریعے ناسخ اور منسوخ کا معلوم ہوگا، ناسخ اور منسوخ، تو جو پہلے ہوگا اس کی حدیث منسوخ ہوگی، جو بعد میں ہوگا اس کی حدیث ناسخ ہوگی، تو یہ بھی اس کا فائدہ ہوتا ہے. یا اسی طرح حقیقت معلوم ہو جائے، یہ آدمی ہے کون ہے، آدمی چاہتا ہے کہ یہ آدمی مبہم ہے تو جان لیں کہ کون ہے، تو اس کے جاننے سے کیا ہوگا کہ آدمی حقیقت پر واقف ہوتا ہے. اور اگر سنند کے اندر اگر راوی مبہم ہے تو اس راوی کے بارے میں جانکاری معلوم ہوگی کہ وہ سکہ ہے کہ سکہ نہیں ہے، یعنی کیا فائدہ ہوگا سنند میں، سکہ ہوگا تو سنند صحیح ہو جائے گی، اور اگر ضعیف ہے تو سنند ضعیف ہو جائے گی. تو حدیث کے صحیح اور نہ صحیح ہونے کا معلوم ہوتا ہے راوی کے جاننے، جو مبہم ہوتا ہے آدمی ہوتا ہے اس کے جاننے پر. اسی طرح مبہم آدمی اگر جان لیا اس کے بارے میں، تو ہو سکتا ہے وہ مبہم آدمی جو جس شیخ سے روایت کرا ہے وہ مختلط ہے، تو جس کا نام معلوم ہوگا مبہم کا، ہو سکتا ہے اس نے اپنے شیخ سے اختلاط سے پہلے روایت کیا ہو تو اس کی روایت قابل قبول ہوگی، یا اختلاط کے بعد روایت کیا ہوگا تو قابل قبول نہیں ہوگی. اسی طرح ہو سکتا ہے جو مبہم معلوم ہوگا اس کا تعلق ہو کس سے، شیخ سے، تو ایسی صورت میں اس کا بھی حکم بدل جاتا ہے. بہرحال مبہم جاننے کا فوائد ہوتا ہے، سب سے بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ حدیث صحیح یا ضعیف معلوم ہوتی ہے اگر سند کے اندر ہے، اگر سکا ہے تو قابل قبول ہے، اگر سکا نہیں ہے تو قابل قبول نہیں ہے. ویسے بھی اگر معلوم نہ ہو اور مبہم ہے تو اس کی روایت قبول نہیں کی جائے گی. اسی طرح توثیق المبہم، اسی طرح توثیق المبہم، یعنی امام شعبہ یا امام بخاری یا کوئی بھی روایت کرنے میں یہ کہیں کہ حدثنی ثقہ، مجھے ثقہ آدمی نے بیان کیا، مجھے جس نے حدیث بیان کی وہ ثقہ تھا، نام نہیں لیا ہے، تو کیا یہ چیز قبول ہوگی کیا نہیں قبول ہوگی؟ یعنی امام شعبہ کہے یا کوئی بھی، امام شافعی کہیں جیسے بہت کہتے ہیں، اسی طرح امام مالک بھی کہتے ہیں حدثنی ثقہ، مجھے ثقہ راوی نے بیان کیا. اب یہ ثقہ راوی کہنے پر کیا وہ حدیث صحیح ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو اس میں علماء کے تین قول ہے. ایک قول ہے قبول نہیں ہوگی، کیونکہ وہ ثقہ نام نہیں معلوم ہے، ہو سکتا ہے ثقہ ان کے نزدیک ہو دوسروں کے نزدیک ثقہ نہ ہو. دوسرا قول ہے کہ مردود مقبول ہے، کیونکہ وہ امام یا محدث راوی کا نام اگرچہ نہیں لیے لیکن کہہ رہے ہیں ثقہ ہے اور وہ امام ہے، تو ایسی صورت میں ان کی توثیق مانی جائے گی، ایسی صورت میں ان کی توثیق مانی جائے گی. لیکن بات یہ رہے گی کہ ہو سکتا ہے ثقہ ان کے نزدیک ہو دوسروں کے نزدیک ثقہ نہ ہو، تو جب ثقہ ہی ہیں تو پھر ان کا نام کیوں نہیں لیے ہیں، بہت سارے احتمالات اس میں بھی رہتے ہیں. اور تیسرا قول ہے کہ جو مقلد ہوں جس شیخ کے یا محدث کے، تو ان کے لیے حجت ہے کیونکہ وہ ان کی بات کو مانتا ہے، تو ایسی صورت میں اگر کسی راوی کے بارے میں کہا وہ ثقہ ہیں تو ان کے نزدیک قابل قبول ہے. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ جب تک معلوم نہ ہو تب تک وہ مبہم ہی رہے گا، وہ مبہم ہی رہے گا جب تک کہ اس کے بارے معلوم نہ ہو کون ثقہ ہیں اور کون ثقہ نہیں ہیں. تو یہ حدیث مبہم کے بارے میں چند چیزیں گزری. ایک قول ہے کہ مقبول ہے، مردود ہے، تیسرا قول ہے کہ مقلد کے حق میں جائز ہے. بس یہ تین ہی قول ہے، شاید چوتھا میں نے دوہرا دیا، پہلے والا ہی ہے. یعنی اس سے مراد کیا ہے، جیسے امام شعبہ کچھ لوگ ان کے مقلد ان کی توثیق کو مانتے ہیں مثلا، تو امام شعبہ نے کسی کے بارے میں کہہ دیا کہ وہ ثقہ راوی ہیں، تو ایسی صورت میں ان کے حق میں جائز ہے کہ ان کی توثیق قبول کر لے اگرچہ راوی کا نام نہیں لیا گیا ہے، اگرچہ راوی کا نام نہیں لیا گیا ہے. تو یہاں پر تقلید وہ فقہی مسائل والی نہیں ہے، بلکہ یہاں پر توثیق یا تجریح کی تقلید ہے. تو یہ الگ تقلید ہے اور یہ الگ تقلید ہے. جیسے آپ شیخ البانی کی تقلید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ حدیث حسن ہے یا صحیح ہے، حالانکہ آپ اس چیز میں مقلد ہیں، آپ نے خود نے بحث نہیں کی ہے، لیکن آپ شیخ کے مقلد ہیں یا کسی بھی امام کے، حدیث کے صحیح یا ضعیف ہونے میں آپ اس کے مقلد ہوتے ہیں. نہیں، وہ جو تقلید آپ جو سمجھ رہے فقہی مسئلہ وہ نہیں ہے، یہاں پر تقلید یہ ہے کہ میں ان کی وہ بات کو مانتا ہوں تو میں نے اس صورت میں اس کو قبول کر لیا. یعنی علماء
وجوہات بیان کرنے میں قبول ہے کہ نہیں ہے، اس میں یہ قول ذکر کرتے ہیں، وہ صحیح ہے کہ نہیں صحیح، وہ ایک الگ چیز ہے، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن بہرحال وہ مبہم ہے، اس کی روایت قبول نہ کی جائے گی. مردود اس لحاظ سے کہ وہ معلوم نہیں ہے سکا ہے کہ نہیں سکا ہے، ان کے نزدیک سکا ہے، لیکن حوالہ سکا ہے، دوسروں علماء کے نزدیک سکا نہ ہو. اور اسی طرح اگر سکا ہی ہے تو پھر نام کیوں نہیں ذکر کر رہے ہیں، جب سکا ہی ہے تو پھر نام کیوں نہیں ذکر کر رہے ہیں. اسی طرح بہت سارے محدثین نے کہا کہ سکا تن، اور بعد میں نکلا کہ وہ سکا نہیں تھا، تو بہت سارے اس میں احتمالات بھی ہیں. وہ مقبول نہیں ہے، مردود ہے، کیونکہ معلوم نہیں ہے. صحیح حدیث کی شرط کیا ہے؟ کہ وہ آدمی سکا ہو، عادل اور ضابط ہو. جب مجہول مبہم ہی ہے، معلوم نہیں ہے کون ہے اور کون نہیں ہے، تو ایسی صورت میں وہ روایت مقبول نہیں ہوگی جہاں تک کہ معلوم نہ ہو جائے. راجع مردود ہے نا جی، لیکن یہ جو بات کر رہے ہیں تو سکا ہے نا، امام شافعی، امام شعبہ، امام مالک، یہ تو سکا ہے، لیکن کیا ان لوگوں نے ضعیف راوی سے روایت نہیں کیا ہے؟ کیا ہے انہوں نے روایت کیا ہے؟ امام شافعی نے شاید کہتے ہیں کہ حدثنی من لا اتم، لیکن بعد نکلا کہ وہ شاید ابراہیم نام ہے کوئی ہیں، بہت غلط راوی ہے. تو یہ ان کا ایک منج ہے، وہ ان کا منج ہے، لیکن دیکھا محدثین دوسروں نے کہ غیر سکا سے بھی روایت کرتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ ان کے نزدیک سکا ہو لیکن دوسروں کے نزدیک سکا نہ ہو، اس کے اندر وجوہات دوسری پائی جاتی ہوں جس کی بنا پر وہ ضعیف ہو. اسی طرح ایک جی مبہم راوی اور مجہول راوی میں کیا فرق ہوگا؟ یہ مجہول کے بارے میں بحث آئے گی، لیکن ابھی آپ کو بتا، مجہول راوی کے راوی کا نام تو معلوم ہو، اگر اس کو ایک راوی روایت کرا اس سے، جیسے عن محمد، اب یہ مجہول ہے. اب اگر اسے ایک روایت کرنے والا ہے اور کس نے بھی اس کو سکا نہیں کہا تو یہ مجہول عین ہے. اور اگر اس دو یا دو سے راویوں نے زیادہ روایت کیا اس آدمی سے جس کا نام معلوم ہے لیکن کسی نے سکا نہیں کہا تو یہ مجہول الحال ہے، یہ مجہول الحال ہے، یہ مجہول الحال ہے. اب یہ حدیث جس کے اندر راوی کیا ہے، مبہم ہے، جیسے کہ مثال گزری، یہ حدیث منقطع ہے یا متصل ہے؟ تو کچھ کہتے ہیں کہ یہ حدیث کیا ہے، منقطع ہے، گویا کہ وہ آدمی موجود ہی نہیں ہے. اور کچھ کہتے ہیں کہ جمہور اکثر کے نزدیک یہ متصل ہے، لیکن اس کی سند میں راوی مبہم ہے. متصل فی سند ہی مبہم، متصل ہے، اس کی سند میں کیا ہے، مبہم راوی ہے، حقیقت میں متصل ہے لیکن وہ راوی مبہم ہے. اب سکا ہے کہ نہیں سکا ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. اور اسی طرح ہو سکتا ہے کہ اس نے اپنے شیخ سے مبہم آدمی نہ سنا ہو، تو ایسے میں وہ منقطع ہو جائے گی دوسری لحاظ سے، لیکن ظاہری طور پر وہ کیا ہے، متصل ہے، فی سند ہی مبہم. اب اسی کی مثل، مبہم کی مثل محمل ہے. کیا ہے؟ محمل. محمل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی نام کے دو تین راوی ہیں، ایک ہی نام کے دو تین راوی ہیں، اب معلوم نہیں کون ہے کون نہیں ہے، تو ایسی صورت میں بھی وہ روایت ضعیف بھی ہو سکتی ہے اور صحیح بھی ہو سکتی ہے. جیسے ایک راوی ہے سلیمان بن داؤد، یہ سکا ہے، دوسرے راوی ہیں سلیمان بن داؤد، وہ بھی سکا ہے. اب کیسے معلوم ہوگا؟ تو اس کے لیے علماء نے قواعد و ضوابط رکھے ہیں. بہرحال ایک سلیمان بن داؤد الخولانی وہ سکا ہے، اور سلیمان بن داؤد الیمامی وہ ضعیف راوی ہیں. تو ایک میں مثال پیش کرتا ہوں، اس سے انشاءاللہ معلوم ہو جائے گا. سلیمان بن داؤد الخولانی محمل، محمل معنی جس کو چھوڑ دیا گیا ہو، یعنی معلوم نہ ہو اس کا ہے کون، کیا کنیت ہے، کہاں سے ہے، تو اسی سے محمل ہے. تو محمل جی، تعریف محمل وہ حدیث جس سند کے اندر راوی صرف نام کے ساتھ ذکر کیا گیا ہو، صرف نام کے ساتھ، اور اس کے آگے پیچھے کچھ بھی نہ ہو، نہ کنیت معلوم ہو اور نہ ہی والدیت معلوم ہو، یا معلوم ہو لیکن اسی نام میں اور بھی شریک ہوں. تو اگر ایک راوی سکا ہے اور ایک ضعیف ہے، جب معلوم نہ ہے کون یہ ہے اور کون یہ ہے، تو ایسے میں وہ روایت ضعیف ہو جائے گی. جیسے عبد الرحمن بن یزید اور عبد الرحمن بن یزید، ایک سکا ہے اور ایک ضعیف ہے، اور دونوں شاید ایک ہی زمانے کے ہیں، تو اگر سند میں آ گئے تو معلوم نہیں کون ہے، سکا ہے کہ ضعیف ہے، بہر تو متوقف ہو جائیں گے. یہاں تک کہ معلوم نہ ہو کہ سکا ہے تو صحیح ہوگی، اور ضعیف ہوں تو وہ ضعیف ہو جائے گی. لیکن عبد الرحمن بن یزید بن جابر دادا ہے، وہ سکا ہے، جس کے دادا کا نام کیا ہے، جابر، اور عبد الرحمن بن یزید بن تمیم، دادا کا نام تمیم ہے، وہ ضعیف راوی ہیں. تو جب قرائن اور اشارے اور ترجیحات دیکھے جائیں گے، بعد معلوم ہوگا کہ کون ہے کون نہیں ہے. تو اس کی مثال انشاءاللہ بخاری سے میں دے رہا ہوں کہ آدمی کس طرح معلوم ہوگا کہ سکا ہے، کہ کون ہے راوی اور کون نہیں ہے.
کون سی؟ یہ محمل کی، محمل کیسے پہچانیں گے، محمل کیسے پہچانیں گے، یا محمل جیسے سفیان ہے، مثال سفیان کیا رہی ہے، دو سفیان ہیں، ایک سفیان ثوری، ان کی سفیان ثوری کی پیدائش 97 ہجری اور وفات 161 ہجری، اور سفیان بن عیینہ ان کی وفات 107 ہجری اور پیدائش 107 ہجری اور وفات 198 ہجری، یعنی دونوں ایک ہی زمانے کے، دونوں ایک ہی زمانے کے ہیں. اور سندوں میں آتا ہے حدثنا سفیان، سفیان بیان کیا، اب معلوم نہیں ہے یہ سفیان ہے یا یہ سفیان ہے، یہ سفیان ہے یا یہ سفیان ہے، تو کیسے پہچانیں گے. اور اسی طرح اگر ضعیف آ جائے تو بھی کیسے معلوم ہوگا، تو وہ سندوں کے ذریعے معلوم ہو، کیا ہوگا، سندوں کے ذریعے، یا یہ اسی سی روایت کرتے ہیں اور یہ اسی سی روایت کرتے ہیں. تو ایسی صورت میں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی راوی، ایک ہی شاگرد دونوں سے روایت کرتا ہے، دونوں سے روایت کرے تو کیسے معلوم ہوگا. لیکن اس کے لیے علماء نے قواعد اور ضوابط رکھے ہیں. تو امام بخاری نے کتاب العلم کے اندر، خا کتاب العلم، کتاب العلم کے اندر امام بخاری نے کہا حدثنا محمد بن یوسف، محمد بن یوسف الفریابی، کون ہے، الفریابی، حدثنا سفیان، حدثنا سفیان حدثنا عبداللہ عبداللہ بن ابی بکر، یہ راوی ابو بکر صحابی نہیں ہے، عبداللہ بن ابی بکر، سمع نہیں، یہ محمد بن یوسف، حدثنا سفیان عن العامش، عن العامش کون ہے، عن العامش، عن ابی وائل، عن ابی وائل، عن ابن مسعود، عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال كان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم يتخولنا بالموعظة كراهة السامة علينا، كراهة السامة علينا، حدیث کیا ہے، امام بخاری کہتے ہیں کتاب العلم باب ما کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم يتخولهم بالموعظة، حدثنا محمد بن یوسف الفریابی، حدثنا سفیان، یہ سند میں نہیں ہے فریابی، میں نے لیکن تمیز کے لیے لکھ لیا ہے، حدثنا سفیان عن العامش عن ابی وائل، ابی وائل شقیق بن سلمہ ہے اور عامش سلیمان بن مہران ہے، عن ابن مسعود، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ کان نبی وسلم یتخولنا بالموعظہ، کہ اللہ کے رسول کبھی کبھار ہمیں نصیحت کرتے تھے، فی الایام کراہت السامت علینا، تاکہ ہم اکتا نہ جائیں، یعنی ہر دن اللہ کے رسول نصیحت نہیں کرتے تھے، بلکہ کبھی کبھار جب موقع دیکھتے لوگ تازہ ہیں تب، ہر روز درس دینا، ہر روز تقریر کرنا، لوگ اکتا جائیں گے، یہ اللہ کے رسول ہے جن کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا ہے تبلیغ کے لیے، اس کے باوجود بھی کبھی کبھار دیتے. عبداللہ بن مسعود، قصہ یہ ہے کہ عبداللہ بن مسعود نصیحت کر رہے تھے، تو ایک آدمی نے کہا اے ابن مسعود، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہر روز ہمیں نصیحت کریں، تو انہوں نے یہ حدیث سنائی کہ اللہ کے رسول بھی ہمیں کبھی کبھار نصیحت کرتے تھے تاکہ لوگ اکتا نہ جائیں، یتخولنا بالموعظہ، کبھی کبھار نصیحت کرتے تھے، فی الایام دنوں میں کراہت السامت علیہ، تاکہ ہم اکتا نہ جائیں. لیکن اگر علمی چیز ہے، درسی چیز ہے، تو وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن نصیحت کرنا اور تقریر کرنا ہر دن، اس سے آدمی اکتا جاتا ہے.
بہرحال اس میں جو محل استشهاد وہ کیا ہے؟ حدثنا سفیانو, اور یہ محمد بن یوسف فریابی سفیان ثوری سے بھی روایت کرتے ہیں, اور سفیان ثوری سے بھی روایت کرتے ہیں اور سفیان بن عیینہ سے بھی روایت کرتے ہیں. تب کیسے معلوم ہوگا کہ یہاں پر سفیان ثوری ہیں یا ابن عیینہ ہیں؟ تو علماء کہتے ہیں کہ محمد بن یوسف جب یہ کہیں سفیان, مطلقاً کہیں سفیان, بس ایسے ہی کہیں, تو اس سے مراد سفیان الثوری ہوتے ہیں. کون ہوتے ہیں؟ جب مطلقاً کہیں تو اس سے مراد سفیان الثوری ہوتا ہے, اور جب سفیان بن عیینہ سے روایت کرتے ہیں تو ذکر کرتے ہیں حدثنا سفیان بن عیینہ, ساتھ میں ذکر کرتے ہیں باپ کا نام یا کوئی اور چیز ساتھ میں ذکر کرتے ہیں. لیکن جب مطلقاً کہیں تب وہ کہتے ہیں کہ حدثنا سفیانو, تو اس سے مراد ثوری ہوتا ہے. کراہت السامت علینا, ہاں سام مانا اکتاہٹ. اخبرنا ہے کوئی حرج نہیں, اخبرنا جزاک اللہ خیر. اسی لیے آدمی کو ہمیشہ ہوشیار رہنا چاہیے, جو چیز آئے وہ نہ لکھ دیں بلکہ جو وہ جو سامنے وہ, کیونکہ آج دنیا بہت تیز ہے, فوراً آپ کی غلطی پکڑی جائے گی. لیکن حدثنا اخبرنا پہلوں کے نزدیک ایک ہی تھا, حدثنا استعمال کریں یا اخبرنا, لیکن جب آپ کتاب سے لیے ہیں تو جو ہے وہی لکھیں. تو کتاب میں حدثنا ہے, اچھا اخبرنا ہے, حدثنا نہیں ہے. جو جہاں سے میں لیا ہوں کتاب علم سے, ہو سکتا ہے دوسری جگہ پر حدثنا ہو, لیکن جہاں سے میں لیا ہوں وہاں پر اخبرنا ہی ہے. تو اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اب دوسری مثال ہے, امام بخاری کہتے ہیں کتاب الجنائز کے اندر, کس کے اندر ہے؟ کتاب الجنائز کے اندر حدثنا الحمیدی, حدثنا سفیان, پھر سفیان آگے, حدثنا سفیان, حدثنا عبداللہ ابن ابی بکر, سمع انس بن مالک انس بن مالک يقول رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاثة فيرجع اثنان, حديث بہت بہترین بہترین حدیث ہے, فیر جو اسنان ہے وہ اب کا ماہ واحد, وہ اب کا ماہ واحد, یتبعہ یتبعہ أهله وماله وعمله فيرجع أهله وماله ويبقى عمله ويبقى وَيَبْقَ عَمَلُهُ. حدیث کیا ہے؟ انس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا یتبع المیت ثلاثۃ, میت کے پیچھے تین چیزیں چلتی ہیں. یتبع المیت ثلاثۃ,
اصل میں آج فوراً اس سے نکالتے ہیں اور حدیث پیش کرتے ہیں تب بھی کوئی حرج نہیں ان شاء اللہ. یتبع المیت ثلاثۃ یتبع المیت ثلاثۃ فیرجع اثنان ویبقى ما واحد فیرجع اثنان ویبقى ما واحد یتبع اہلہ ومالہ وعملہ فیرجع اہلہ ومالہ ویبقى عملہ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ آدمی جب مر جاتا ہے تو چھ چیزیں تین چیزیں اس کی پیچھا کرتی ہیں, تین چیزیں اس کے پیچھے جاتی ہیں. ایک ہے اس کا خاندان گھر والے, اور اس کا مال, اور اسی طرح اس کا عمل. فیر جو اسنا نے تو دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں, اس کے گھر والے اور اس کا مال, اور اس کے ساتھ ایک چیز باقی رہتی ہے, وہ کیا عمل ہے. یعنی انسان دنیا کے جانے کے بعد سب آدمی کو چھوڑ دیتے ہیں, صرف عمل ہی ساتھ دیتا ہے. تو اس لیے انسان کو اپنا دوست اور ساتھی ہمیشہ عمل کو مانانا چاہیے. گھر والے سب اچھی چیز ہے, لیکن سب سے زیادہ جو اہم چیز ہے وہ عمل ہے. تو یہاں پر جو محل استشهاد وہ کیا ہے, حدثنا سفیان. اب آیا یہ سفیان ثوری ہیں یا ابن عیینہ, کیسے معلوم ہوگا؟ حدثنا حمیدی, اور حمیدی عبداللہ بن زبیر ہے. کون ہے؟ یہ مکی ہیں. حدثنا سفیان, اب یہاں پر سفیان کون ہے؟ وہ کس کے بارے میں تھا؟ محمد بن یوسف کے بارے میں تھا. اب یہ ہمیں دیے کیوں رہیں گے وہاں؟ نہیں, بات تو صحیح بات ہے, بات صحیح بات ہے, بات صحیح ہے. ابن عیینہ ہی ہے. بہرحال جزاک اللہ خیر, وہ یہاں پر ہیں سفیان بن عیینہ ہیں. کیوں ہیں؟ کیونکہ حمیدی جو ہیں انہوں نے ثوری سے روایت نہیں کیا ہے, ان کے شیخ ابن عیینہ ہی ہے, ابن عیینہ ہی ہے, ثوری نہیں ہے. اسی لیے میں یہاں پر اگر حمیدی آ گئے اس کے بعد سفیان ہے تو کون ہوں گے؟ عیینہ ہوں گے. اسی طرح اگر امام ظہری سے روایت کرنے والے سفیان ہیں تو وہ بھی ابن عیینہ ہوں گے, وہ بھی ابن عیینہ ہوں گے, کیونکہ ثوری نے ظہری سے روایت نہیں کی ہے. تو اسی طرح یہ معلوم ہو جائے گا, معلوم ہو کہ کس نے کس سے روایت کیا ہے, کس نے کس سے روایت کیا, کس سے نہیں کیا ہے. تو اگر معلوم ہو جائے کہ اس نے ایک ہی سفیان سے روایت کیا ہے تو وہ وہی ہوں گے. تو انہوں نے حمیدی نے صرف سفیان بن عیینہ سے روایت کیا ہے, کسی ثوری سے روایت نہیں کیا ہے. اور بھی لوگ بہت ہیں, جیسے سفیان اگر ظہری سے روایت کریں تو وہ کون ہے؟ سفیان بن عیینہ ہے. کیونکہ ثوری اپنے کوفہ سے نکلے ہی نہیں تھے, اپنے کوفہ سے نکل نہیں پائے تھے, اس وجہ سے انہوں نے ان سے روایت نہیں کی ہے. اب محمد یہ تو سب سکا ہے, یہ کیا ہے؟ سکا ہے. لیکن اگر ایک سکا اور ایک ضعیف ہو تو ایسی صورت میں مسئلہ بڑھ جاتا ہے, تو حدیث یا تو صحیح ہو جائے گی یا ضعیف ہو جائے گی. تو محمد یا اسی طرح مبہم کے بارے میں کوئی اشکال ہے؟ وہ دونوں حدیث کا اردو میں ترجمہ, یتبع المیت ثلاثۃ, میت کے پیچھے تین چیزیں چلتی ہیں, دو چیزیں لوٹ آتی ہیں اور ایک چیز باقی رہتی ہے. نہیں, وہ تو سند ہے, اس نے من سے بیان کیا, اس نے من سے بیان کیا, اس طرح سے ہوئے نہ ہوں گے. جی, سلیمان داؤد الخولانی سکا ہیں, یمامی ضعیف ہیں. یہاں اب اسی طرح بہت سارے راوی ہوتے ہیں, ایک ہی نام ہوتے ہیں لیکن ایک سکا ہوتا ہے ایک ضعیف ہوتا ہے, تو اس کی پہچاننے کے علماء نے مختلف طرق رکھے ہیں. ہر ایک کے لیے الگ الگ اس کا قصہ, اس کا ماجرا ہوتا ہے. جیسے عبد الرحمن بن یزید بن جابر اور عبد الرحمن بن یزید بن تمیم کہ کوفہ میں عبد الرحمن بن یزید بن, شاید اس سے پہلے بھی یہ چیز گزری ہے, عبد الرحمن بن یزید بن جابر کوفہ گئے تو کوفہ کے لوگ حدیث سیکھنے کے لیے کہاں پر آئے؟ عبد الرحمن بن یزید بن جابر کے پاس آئے. سب لوگ ان سے حدیثیں سنے اور ان سے حدیثیں بیان کی. بعد میں کیا ہوا؟ عبد الرحمن بن یزید بن جابر تو کوفہ سے چلے گئے, یعنی جیسے کوئی شیخ ممبئی میں آئے, آپ نے سنا اسی نام کے دوسرا شیخ آ گیا, تو دوسرا سمجھے گا وہی شیخ ہے جو پہلے آئے تھے. تو عبد الرحمن بن یزید بن جابر تو چلے گئے جو سکا تھے اور امام تھے,
تو کچھ طلبہ جو سست تھے ہماری طرح, وہ پہلے جو امام آئے تھے ان کے پاس نہیں سنے تھے, بعد میں نام دیکھا ادھر سے ان لوگوں نے سنا, وہ سن رہے ہیں کان سے سن رہے ہیں, تو کہا کہ ارے یار وہ شیخ آئے ہیں, تو ابن تمیم بھی بیچ میں بعد میں آ گئے, عبدالرحمٰن بن یزید بن تمیم بھی کوفہ آئے, تو سب لوگ دوڑ کے گئے, تو اس میں ایک راوی تھا ابو اسامہ, تو وہ گئے بھائی اس حدیث ان سے سنی, اور کیا آپ کا نام کیا ہے؟ کہا میرا نام عبدالرحمٰن بن یزید ہے. پہلے کا نام بھی کیا تھا؟ عبدالرحمٰن بن یزید, صرف باپ کا نام بتایا. تو حدیثیں سنی لکھ لیں, بعد میں اپنے شاگرد سے بیان کر رہے تھے کہ میں نے حدیث بیان کی ہے, کس سے؟ عبدالرحمٰن بن یزید سے. اور پہلے لوگوں کو حدیث کا بہت شوق تھا سندوں کے ساتھ, ویسے ہی نہیں روایت کرتے تھے, لیکن دوسرے محدثین نے کہا کہ نہیں, یہ عبدالرحمٰن بن یزید بن جابر جو سکھا اس میں آئے بھی نہیں تھے, جن سے روایت کریں وہ عبدالرحمٰن بن یزید بن تمیم ہیں جو ضعیف ہیں, خود کو معلوم نہیں ہے لیکن دوسروں کو معلوم ہے کہ کس سے انہوں نے سنا, کس نے سنایا. یہ کتنا بڑا یعنی عظیم ہماری امت نے کام کیا ہے, خود کو معلوم نہیں کہ میں کون ہوں کون نہیں ہوں, کس سے سنا کس سے نہیں سنا, لیکن دوسروں نے اس کے بارے میں لکھ لیا ہے. یہاں تک کہ اگر درس میں اندر کوئی اونگ رہا ہے, کس کو اس طرح سے آ گیا, تو لکھ لیتے ہیں کہ فلاں نے اس طرح کر لیا تھا, فلاں نے آنکھ وہ اس کو تھوڑی سی نیند آ گئی تھی, فلاں غافل تھا لکھ رہا تھا, تاکہ جب حدیث بیان کرے اور کچھ غلطی ہو کہ تمہاری حدیث میں گڑبڑی کیوں ہے, کیونکہ تم سو رہے تھے. اس طرح بیان کرتے ہیں کہ فلاں آدمی سو رہا تھا درس کی حالت میں, یا فلاں دوسروں سے بات کر رہا تھا, اس طرح سے وہ لکھ لیتے ہیں, تاکہ کہیں بھی اگر اس نے کوئی لفظ شاذ ذکر کیا الگ, تو معلوم ہو جائے گا کہ کہاں صحیح ہے کہاں غلط ہے. ہم لوگوں پر بھروسہ بھی نہیں ہے اگر نہ بھی لکھے تب, جو یہ سند کا مسئلہ ہے. بہرحال الحمدللہ, اور کوئی چیز اس میں ہے؟ جزاکم اللہ خیر, الحمدللہ رب العالمین, اللہ رب سے دعا.